الخلیل میں یہودی آبادکاری کا دوبارہ آغاز۔ سرزمین مقدس فلسطین پر قابض صہیونی ریاست اسرائیل کی جانب سے فلسطین میں یہودی آبادکاری کا غیر قانونی سلسلہ جاری و ساری ہے۔ فلسطینی مسلمانوں کو اپنے تسلط میں رکھنے والا اسرائیل یہودیوں کو دور دور سے لا کر فلسطین میں بسا رہا ہے تاکہ وہاں یہودیت کی افزائش ہو سکے اور فلسطینی مسلمانوں میں یہودیت کا بیج بونے کا آغاز کیا جائے۔ اس سلسلے میں اسرائیل نے بڑے پیمانے پر یہودی آبادکاری کا منصوبہ بنایا، لیکن پوری دنیا سمیت اقوام متحدہ نے اس آبادکاری کو غیر قانونی اور حدود سے تجاوز قرار دیتے ہوئے پابندی عائد کر دی، لیکن مغرب و یورپ کے لاڈلے بچے اسرائیل نے اپنی بات سے پیچھے نہ ہٹنے کی ضد کرتے ہوئے آبادکاری پر کام جاری رکھا۔ حال ہی میں اسرائیل نے مقبوضہ مغربی کنارے کے شہر الخلیل میں یہودی آبادکاروں کے لیے 31 نئے مکانات کی تعمیر کی اجازت دے دی ہے۔ فلسطینی ذرائع ابلاغ کے مطابق اسرائیل کی یہودی آبادکاری مخالف غیر سرکاری تنظیم پیس ناؤ نے 16 اکتوبر کو ایک بیان میں اس فیصلے کی اطلاع دی اور کہا کہ اسرائیل کی ایک کمیٹی نے سن 2002 کے بعد پہلی مرتبہ الخلیل میں یہودی آبادکاروں کے لیے ان مکانوں کی تعمیر کی منظوری دی ہے۔ تنظیم اب امن کے مطابق عنقریب اسرائیل کی ایک منصوبہ بندی کونسل کا اجلاس متوقع ہے اور اس کے ایجنڈے میں مقبوضہ مغربی کنارے میں قائم یہودی بستیوں میں مزید 2000 سے زیادہ مکانوں کی تعمیر کے منصوبے پر غور شامل ہے۔ اسرائیل نے اکتوبر 2014 کے آغاز میں دریائے اردن کے مغربی کنارے میں یہودی آبادکاروں کے لیے تقریباً 4000 نئے مکانوں کی تعمیر کے منصوبے کو آگے بڑھانے کا اعلان کیا تھا۔ ایک اسرائیلی عہدیدار کے مطابق الخلیل میں بھی نئے مکانات کی تعمیر کی جائے گی اور یہودی آبادکاروں کے لیے مختلف مراحل میں 3736 نئے مکانات کی تعمیر کی منظوری دی جائے گی۔ اس کے بقول 2017 کے دوران تقریباً 12000 نئے مکانات کی منصوبہ بندی اور تعمیر کی مختلف مراحل میں منظوری دی جا رہی ہے۔ یہ تعداد 2016 کے مقابلے میں 4 گنا زیادہ ہے۔ الخلیل میں اس وقت 200000 کے لگ بھگ فلسطینی آباد ہیں اور شہر کے قلب میں 800 یہودی آبادکاروں کو لابسایا گیا ہے۔ ان کی قلعہ نما بستیوں کے تحفظ کے لیے اسرائیلی فوج کی بھاری نفری تعینات ہوتی ہے۔ واضح رہے کہ سابق امریکی صدر باراک اوباما اپنے دور حکومت میں مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں یہودی آبادکاروں کے لیے تعمیرات پر اسرائیل کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے رہے، لیکن موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اس ضمن میں اسرائیل کو کسی قسم کے دباؤ کا سامنا نہیں، اس لیے اس نے کھلے بندوں یہودی آبادکاری کے منصوبوں پر عمل درآمد کی رفتار تیز کر دی ہے۔ اسرائیل نے 1992 کے بعد اس سال کے دوران میں اب تک یہودی آبادکاروں کے لیے مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں مکانوں کی تعمیر کے بڑے منصوبوں پر کام شروع کیے ہیں، جبکہ اس کو عالمی برادری کی جانب سے دباؤ کا سامنا بھی ہے اور اس نے متعدد مرتبہ خبردار کیا ہے کہ اسرائیل کی یہودی آبادکاری کے منصوبے سے تنازع کے دو ریاستی حل کے امکانات معدوم ہو جائیں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کی مخلوط حکومت کو یہودی آبادکاروں کی جانب سے نئے مکانوں کی تعمیر کے منصوبے شروع کرنے کے لیے دباؤ کا سامنا ہے، کیونکہ یہی آبادکار ان کی انتہا پسند جماعت اور ان کے اتحادیوں کا ووٹ بینک بھی ہیں اور ان کی بدولت ہی انہیں پارلیمان میں معمولی اکثریت حاصل ہوئی۔ یاد رہے کہ اسرائیل نے 1967 کی جنگ میں بیت المقدس، غرب اردن اور غزہ کی پٹی پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس نے بعد میں بیت المقدس کو اپنی ریاست میں ضم کر لیا تھا، مگر اس اقدام کو امریکہ سمیت عالمی برادری تسلیم نہیں کرتی اور اس کو عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیتی ہے۔ ایمان کی کرن، ہدایت کی شمع، وصال اردو۔